السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون فی الدنیا والآخرہ ویسألونک عن الیتامی قل اصلاح لهم خیر وان تخالطهم فإخوانکم والله یعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتکم ان الله عزیز حکیم صدق الله العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الامی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدین والشاکرین والحمد لله رب العالمین. آیت نمبر 219 میں پہلے شراب اور جوئے کا ذکر تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ایک سوال جو گزشتہ اتوار میں بیان ہوا تھا کہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، تو رب نے فرمایا کہ خرچ کرنا ہے اللہ کی راہ میں تو جو زائد ہے، جو فاضل ہے، اپنے گھر بار والوں پر جو کچھ خرچ کیا اس کے بعد جو بچ گیا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دو. یہ قل العفو آپ فرما دیں جو زائد ہے، اور عفو کا ایک معنی علماء نے پاکیزہ بھی کیا، جو طیب اور پاکیزہ رزق ہے وہ خرچ کرو. تو کمانے میں بھی یہ دیکھنا ہے کہ حلال ہو، پاکیزہ ہو، حلال کی روزی کمائے، حرام نہ کمائے، حرام سے بچے. اسی طرح سے خرچ کرنے میں بھی اللہ کی راہ میں پاکیزہ مال خرچ کریں، حرام مال خرچ نہ کریں. اور اس لیے جو حرام کی کمائی والے ہیں، جن کی خالص حرام ہی کی کمائی، حلال کی کمائی نہیں ہے، ان پر زکوٰۃ بھی فرض نہیں، اس لیے کہ وہ تو حرام کا مال ہے. جو حرام کا مال ہوتا ہے وہ مالک کا ہوتا ہے، جس کے پاس ہے اس کا نہیں ہوتا، جو مالک ہے اسی کا ہوتا ہے. اگر بندہ کبھی توبہ کر لے، حرام سے توبہ کر لے کہ یار اب یہ حرام کا کاروبار بند، اب حرام کمائی بند، اب میں حلال طریقے سے کما کر کھاؤں گا، تو اس پر لازم ہے، اس کی توبہ کے لیے اس پر لازم ہے کہ جتنا حرام کا مال ہے وہ ان کے مالکوں کو پہنچائے، مالکوں کو دے، اگر دے سکتا ہو تو. اگر نہ دے سکتا ہو تو حرام کی کمائی صدقہ کر دے، یا تو اگر دے سکتا ہے مثال کے طور پر وہ لوگ موجود ہیں یا اسے پتہ ہے کہ کن کن لوگوں سے چھینا ہے، تو ان تک ان کا مال واپس کر دے کہ بھائی یہ تمہارا مال میں نے چھین لیا تھا، یہ واپس. یہ تو بہت اچھی بات ہے، کوئی آپ کو برا بھلا نہیں کہے گا، بلکہ دعائیں دیں گے کہ اللہ تیرا بھلا کرے. ہاں تو مال واپس کرے. اور اگر ایسا ہے اتنی یعنی سالوں سے وہ حرام کمائی کما رہا تھا، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ کس کس کا مال میں نے، جس کا پتہ ہو اس کا دے دے، جس کا نہ پتہ ہو وہ غریبوں فقراء پر صدقہ کر دے، پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے اور پھر حلال رزق کی ابتدا کرے، تو اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول فرمائے گا. یہ یعنی کہ توبہ کا ایک طریقہ. تو جب یعنی صحابہ اکرام نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ ہم کیسا مال خرچ کریں اور کیسے خرچ کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ قل العفو جو زائد ہے وہ. صحابہ اکرام ابتدان صحابہ اکرام کو حکم تھا کہ وہ اپنا سارا مال خرچ کریں. سارا مال سے مراد یہ کہ اپنی ضرورت بھر کا رکھیں، باقی سب خرچ، اپنی ضرورت بھر کا، یعنی کہ دوپہر کا کھایا تو شام کا ٹینشن نہیں، باقی سب خرچ کر دو، جمع تو بالکل نہیں کرنا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فتویٰ دیا کرتے تھے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تو فتویٰ دیتے تھے مال جمع کرنا حرام، مال جمع کرنا حرام. کسی کو بھی دیکھ، یہاں تک یعنی تبلیغ شروع کر دی تھی، جس کو بھی دیکھتے یار تو اپنے گھر میں مال جمع کرتا ہے، تیرے پاس یہ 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 مال ہے، یہ خرچ کر، مال جمع کرنا حرام ہے، اللہ تعالیٰ عذاب دے گا، خزانہ یہ تیرے گلے میں توک بنا کر ڈالا جائے گا. اسے ڈراتے، اسے یعنی اس طرح کی باتیں کرتے کہ یہ یعنی فتویٰ دیتے تھے حرام ہے مال جمع کرنا، یعنی دوپہر کا کھانا مل گیا بس اتنا تمہارے لیے جائز ہے کہ یہ دوپہر کا کھانا، شام کا اگر جمع کر کے رکھا، دو روپیہ بچا لیا کہ شام میں کھاؤں گا، حرام ہے. یہ حضرت ابو ذر غفاری کا مسئلہ تھا، ہے نا، اور لوگ بڑے پریشان ہو گئے تھے کہ یہ تو یعنی جینے ہی نہیں دیتے، سب مال خرچ کرو. تو حضرت امیر معاویہ سے بھی آپ کا جھگڑا ہو گیا، اور بھی کئی صحابہ اکرام سے، حضرت عثمان غنی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ کی جو ہے شکایت پہنچی، تو حضرت عمر فاروق نے آپ کو کہا ابو ذر تو یہاں رہی مت، تجھ سے دیکھا نہیں جائے گا، اور
لوگ تیرے ساتھ جی نہیں پائیں گے، تو لوگوں کو دیکھ نہیں پائے گا جمع کرتے ہوئے اور لوگ تیرے ساتھ جی نہیں پائیں گے، کہ یعنی اتنا جمع کرنا کہ ہماری کفایت کرے زندگی میں، یعنی بسر گزر ہو جائے ہماری، ہم تنخواہ کماتے ہیں اور مہینے میں بندہ کما کر لایا، مثال کے طور پر 15-20 ہزار روپیہ کما کر لایا، اب یہ کہ آج کا رکھیں اور باقی سب خرچ کر دیں ایسا بھی نہیں ہوتا، یا ایک مہینے کا ہم ایک بجٹ بنا لیں اور اس کے مطابق رکھیں باقی سب خرچ کر دیں، یہ بھی نہیں ہوتا، ہم تھوڑا خرچ بھی کرتے ہیں، تھوڑا سا اپنے فیوچر کے لیے جمع بھی کرتے ہیں کہ بال بچوں کی تعلیم کے لیے، شادی بیاہ کے لیے کام آئے گا، مکان کے لیے، دکان کے لیے، یہ ساری چیزیں ہم جمع کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو زائد ہے وہ خرچ کرو اللہ کی راہ میں، ایسا خرچ کرو کہ دل پہ لگنا نہیں چاہیے، دل پر لگنا نہیں چاہیے کہ یار اتنا اب یا تو میں تو خالی ہو گیا، یہ نہیں ہونا چاہیے، طیب خاطر کے ساتھ یعنی خوش دلی کے ساتھ تم اللہ کی بارگاہ میں خرچ کرو، اب یہ بھی نہیں کہ بس جمع، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف جمع کریں، بینک بیلنس بڑھتا جا رہا ہے بڑھتا جا رہا ہے، دینے کی بات تو کرتے ہیں، ہاتھ تو ادھر نکلتا ہی نہیں ہے کہ یار دوں گا تو 1000 کم ہو جائیں گے، اور مجھے تو ٹارگیٹ 1 کروڑ تک پہنچنے کا ہے نا، اگر 70 لاکھ جمع ہو گئے 1000 روپے اگر مسجد میں دے دیا تو 1000 کم ہو جائیں گے، نہیں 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 دینا، وہ یہ ٹارگیٹ لے کر نہ چلیں، آپ کی ضرورت کے مطابق، تو صحابہ کرام کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ چونکہ مہاجرین صحابہ مکہ معظمہ سے اپنی ساری جائیداد، مال دولت، مکان سب کچھ چھوڑ کر مدینہ منورہ آئے تھے، مدینہ منورہ میں جو انصاری صحابہ تھے انہیں حکم تھا کہ اپنے بھائیوں کی خبر گیری کرو، ان پر خرچ کرو، اگر تم جمع کرو گے اور خرچ نہ کرو گے تو پھر ان کا کیا ہوگا، تو اب انہوں نے خرچ، انصار نے بھی جو خرچ کیا ہے، کیسا خرچ کیا، باغ ہے تو باغ دے دیا، جا میں نے تجھے باغ دیا، کچھ درخت دے دیے، مکان دے دیا، دکان، یعنی یہ اتنی ایثار اور قربانی کا مظاہرہ انصار نے کیا، اور مہاجرین سیٹ ہو گئے، یعنی انہیں رکھڑنا نہیں پڑا اور گھومنا پھرنا اور سڑک پر زندگی گزارنی نہیں پڑی، آئے ہیں مدینے میں کسی نہ کسی انصاری کا گھر مل گیا، اللہ کے رسول مواخات اور بھائی چارگی کا ان فرمائی کہ انصاریوں کے حوالے کر دیا، یہ مہاجر یا انصاری لے جا، یہ تم دونوں آپس میں بھائی، اس کا سارا خرچ، رہنا، کھانا پینا سب تیرے ذمے، اور انصاریوں نے بھی خوش دلی سے قبول کیا، ہاں یا رسول اللہ ہم لے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بڑا مشہور ہے وہ واقعہ کہ ایک صحابی نے عرض کیا تھا کہ یعنی ارشاد فرمایا کہ یعنی اس اپنے مہاجر بھائی سے کہ ہم، میرے پاس 2 مکان ہیں، ایک ایک آدھا یعنی کر لیتے ہیں، میرے پاس جتنا مال ہے سب کو 2 حصے کرتے، ایک تیرا ایک میرا، میرے پاس 2 بیویاں، ایک کو طلاق دے دیتا ہوں، اس سے تو نکاح کر لے، ایک بیوی میں اپنے پاس رکھتا ہوں، اور وہ بھی حضرت عبد الرحمن تھے، تو حضرت عبد الرحمن نے کہا مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ بتاؤ کہ بازار کہاں ہے، مارکیٹ کا ہے، تو مجھے مارکیٹ کا ایڈریس بتاؤ، بس اتنا کافی ہے، آدھا آدھا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تمہارے گھر میں رہ کر کھا پی لوں گا اور مارکیٹ بتا دو، مارکیٹ دیکھا اور دیکھنے کے بعد جو جنگل گئے، جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لائے اور مارکیٹ میں لا کر بیچی، جب بیچی تھوڑی بہت کمائی ہوئی تو پھر اس کے بعد اس کمائی سے گھی خریدا اور پھر گھی خرید کر اسے مارکیٹ میں بیچنا شروع کیا اور پھر دوسرا کی خریدتے بیچتے کرتے، ایک دن یعنی کچھ ہی سال یا کچھ ہی مہینے گزرے تھے کہ مدینے کے مشہور کروڑ پتیوں میں شمار ہونے لگا، مہاجر تھے، خالی ہاتھ آئے تھے، لیکن اپنی عقل لگائی، کاروبار شروع کیا اور کما کر مالداروں میں آپ کا شمار ہونے لگا، حضرت عبد الرحمن ابن عوف بڑے مالدار تھے، بات آئیے تو ایک بات اور یاد آ گئی تو میں عرض کروں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن روزہ رکھے ہوئے تھے اور روزے سے تھے تو آپ کے سامنے شام میں افطاری میں جو ہے گوشت اور روٹی لا کر رکھی گئی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے سامنے جب گوشت روٹی آئی تو آپ رونے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، رونے لگے، بخاری شریف کی یہ روایت ہے، کہتے ہیں کہ لوگوں نے پوچھا کہ یعنی گھر والوں نے پوچھا کیا کیوں رو رہے ہیں، کیا وجہ ہے، روزہ ہے افطاری کے لیے، افطاری لا کر رکھی گئی، آپ کیوں رو رہے ہیں، تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے ارشاد فرمایا، اور یہ عشر مبشرہ میں سے ہیں، یعنی ہمیں تو ایسے لوگوں کے یہ واقعات جو بیان کیے جاتے ہیں نا، صرف واقعہ بیان کرنا، ٹائم پاس کرنا مقصود نہیں ہوتا، ان سے عبرت حاصل کرنی مقصود ہوتی ہے، ہمیں ان سے کچھ سیکھنا ہوتا ہے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف عشر مبشرہ میں سے ہیں، سرکار نے جنت کی بشارت دی ہے اور یہ سرکار کی وفات کے بعد کا واقعہ ہے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رونے لگے، پھر آپ فرماتے ہیں کہ ایک وہ وقت، یعنی کیوں رو رہے ہیں، تو بتایا کہ ایک وقت وہ تھا
کہ حضرت امیر حمزہ کو ہم نے دفن کیا اور دوسرے صحابی کا ایک نام لیا کہ انہیں ہم نے دفن کیا تو حال یہ تھا کہ ہم ان کا سر ڈھانپتے تو پیر کھل جاتے تھے، پیر ڈھانپتے تھے تو سر کھل جاتا تھا، کفن دینے کے لیے ایک کپڑا تک، مکمل کپڑا، ایک کپڑا بھی نہیں تھا، تین کفن تو دور کی بات ہے، ایک کپڑا بھی مکمل نہیں تھا کہ سر سے لے کر پیر تک ڈھانپ سکتے، گھاس ڈال کر، یعنی سرکار نے فرمایا سر سے ڈھانپ دو اور پیروں پر گھاس ڈال دو، یہ حال تھا۔ تو حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ان کے بارے میں کہا کہ ان کا حال یہ تھا، ہے نا، ہم نے انہیں اس حال میں دیکھا اور کہ ان کی وفات ہوئی تو ان کے پاس ایک چادر بھی نہ تھی، جس چادر میں دفن کیا گیا وہ پوری آتی بھی نہیں تھی، سر ڈھانپتے تو پیر کھل جاتا، پیر کھلتے ڈھانپتے تو سر کھل جاتا۔ حضرت امیر حمزہ کے ساتھ بھی یہی واقعہ پیش آیا تھا کہ آپ کے پاس بھی ایک چادر جو ڈھانپ رہے تھے تو پیر کھل جاتے، سرکار نے کہا کہ گھاس، پیروں کی طرف گھاس ڈال کر ڈھانپ دو۔ تو ایک وہ زمانہ تھا ہمارا کہ ہماری اتنی غربت تھی، آج یہ زمانہ، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی گوشت اور روٹی ساتھ میں نہیں کھایا، اگر گوشت کھایا تو روٹی نہیں تھی اور روٹی کھائی تو گوشت نہیں تھا، شوربہ تک نہیں تھا، گوشت تو بہت دور ہے، شوربہ نہیں تھا، اگر روٹی مل گئی تو روٹی کھا رہے ہیں، ساتھ میں لگا کر کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور اگر گوشت آیا تو بھنا ہوا گوشت ہے، شوربے بغیر بھنا ہوا گوشت ہے، بس گوشت کھا، روٹی نہیں ہے، جو اور گھوں گھر پر ہے نہیں کہ اسے پیس کر آٹا بنا کر روٹی کھا سکے۔ تو ایک زمانہ وہ تھا، اتنی غربت کا عالم تھا، اور ایک یہ زمانہ ہے کہ ہم بڑے ناز و نعم میں بس رہے ہیں، ہم بڑی آرام سے عیش و عشرت کی زندگی گزارا کہ افطاری میں گوشت اور روٹی آیا ہے، افطاری میں گوشت اور روٹی ہے۔ مجھے وہ زمانہ یاد آ گیا، اور مجھے کہیں خطرہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انہوں نے جو کچھ نیکیاں کمائی تھی وہ تو انہوں نے آخرت میں حاصل کی، یہاں تو انہیں کچھ ملا ہی نہیں، سب آخرت میں حاصل کیا، کہ ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری نیکیوں کا بدلہ ہمیں یہیں دنیا میں دے دیا گیا اور آخرت میں نہ ملے، کہ ایسا تو نہیں کہ وہ دنیا، یعنی کہ ہمارے اعمال کا بدلہ ہمیں یہ دنیا میں دنیاوی نعمتوں کی شکل میں دے دیا گیا ہو، تو پھر تو یہ تو بڑے خسارے کی بات ہے، بڑے نقصان کی بات۔ تو یہ یعنی کہ یہ حال تھا صحابہ اکرام کا۔ تو پہلے جو ہے صحابہ اکرام کو حکم تھا کہ سب خرچ کر دو، یعنی اپنے لیے استعمال کرو، باقی جو بچا وہ سارا کا سارا مال خرچ کرو اللہ کی راہ میں۔ لیکن پھر جو ہے یہودیوں کو وہاں سے جلا وطن کیا گیا، قبیلہ بنو نذیر کو نکالا گیا، قبیلہ بنو قریظہ کو قتل کیا گیا، ان کی بستیوں پر قبضہ کیا گیا، ان کے مکانات، ان کے باغات پر قبضہ ہوا، اور یہ ساری ان کی بستیاں بنو نذیر اور قبیلے بنو قریظہ، یہودیوں کے قبیلے تھے دونوں، ان پر جب مسلمانوں کا قبضہ ہوا تو اب حال یہ ہوا کہ پھر اب مال لوٹا دیا گیا، مال شکریہ کے ساتھ لوٹا گیا، اے انصار تم نے ہمارے ساتھ بڑا حسن سلوک کیا لیکن اب ضرورت نہیں ہے، اب تم اپنا مال واپس لے لو، اب تم اپنا مال واپس لے لو۔ تو سارے انصار، سارے مہاجرین صحابہ جو تھے، انہوں نے انصار کو مکان، چاہے باغ یا درخت، جو کچھ بھی تھا ان کا، وہ سب واپس کر دیا کہ اب تو ہمارے پاس بھی مکان ہے، اب تو ہمارے پاس بھی باغ ہے، اب تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس طرح انہوں نے واپس کر دیا۔ اور اس میں بھی ایک بڑی پیاری حدیث بخاری شریف کی روایت ہے، مجھے یاد آتی ہے کہ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی دودھ پلانے والی یعنی کہ دایا ہیں، آپ کی رضائی ماں بھی ہیں اور ساتھ میں آپ کی باندی تھی، یعنی آپ کی باندی تھی اور پھر آپ نے انہیں دودھ بھی پلایا۔ تو حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوڑھی ہو چکی تھی، عمر زیادہ ہو چکی تھی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دس ایک درخت یا دس درخت عطا فرمائے تھے، یہ بھی بخاری شریف ہی کی روایت ہے۔ تو حضرت انس ابن مالک کے گھر والوں نے جو باغ دیے تھے یا درخت دیے تھے، وہ درخت جو ہے ام ایمن کو سرکار نے عطا فرمائے تھے۔ تو حضرت انس ابن مالک کے گھر والوں نے کہا کہ انس، سرکار سب کو واپس دلوا رہے ہیں، سارے انصاریوں کو واپس مل رہا ہے، تم بھی جاؤ، جا کر سرکار سے لے آؤ۔ کہا ٹھیک ہے، گئے اور کہا کہ رسول اللہ میرے بھی درخت اگر مل جائیں واپس تو میرے کام آئیں گے۔ تو سرکار نے کہا کہ جاؤ ام ایمن سے کہو کہ وہ تمہیں واپس دے دے۔ حضرت ام ایمن کے پاس گئے، مانگا، حضرت ام ایمن نے کہا اللہ کے رسول نے مجھے دیا، میں نہیں دوں گی، میں نہیں دوں گی۔ تو حضرت انس بن مالک آئے، سرکار نے ام ایمن کو بلایا، کہا کہ ام ایمن میں تجھے دس دوں گا، یہ اس کا ایک درخت دے دے، میں دس دوں گا۔ کہا نا میں نہیں دوں گی۔ کہا میں بیس دوں گا۔ کہا نہیں میں نہیں دوں گی۔ کہا تیس دوں گا۔ کہا نہیں میں۔ کہتے ہیں یہاں تک کہ سرکار دس دس بڑھاتے گئے، سرکار نے یعنی دس دس بڑھاتے بڑھاتے فرمایا میں سو درخت دوں گا، سو دوں گا، اس کا اسے واپس کر دے۔ ام ایمن نے کہا ہاں تو میں راضی ہوں۔
تو راضی ہوں. وہ 100 درخت لے کر انہیں ان کا درخت واپس کر دیا. تو یہ یعنی کہ حالانکہ یہ کوئی یہ نہیں لالچ ایسا کچھ نہیں, لیکن یعنی حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بھی ایک طریقہ ہے, یہ بھی ایک پیار ہے اللہ کے رسول سے. تو بہرحال سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی کہ جب یہ مال مہاجرین کو بھی مل گیا, سب عیش و آرام میں آ گیا, یعنی سب کے پاس مال آ گیا, تو پھر یہ حکم منسوخ ہو گیا. آیت زکوٰۃ نازل ہوئی کہ پہلے سب مال خرچ کرنا ضروری تھا, اب صرف 40واں حصہ اپنے مال کا 40واں حصہ یعنی 2.5%, 100 روپے پر 2.5 روپیہ, یہ اب تمہیں زکوٰۃ میں دینا تم پر فرض ہے. اب سارا مال اس کے سوا جمع کر سکتے ہو. زکوٰۃ اب پہلے یہ تھا جیسے حضرت بزرگ فاروق کہتے ہیں نا کہ جو بھی جمع کیا خزانہ, اور خزانہ تو حرام ہے, اللہ نے قرآن میں حرام فرمایا. اب یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ نے زکوٰۃ, اگر جس مال کی زکوٰۃ نکال دی پھر جمع کیا, وہ خزانہ نہیں ہے, اس پر آپ سے یعنی کہ آپ کو گناہ نہیں ہوگا اگر زکوٰۃ نکالی تو. ہاں اگر زکوٰۃ نہ نکالی تو پھر وہ مال خزانہ, جس مال کی زکوٰۃ نہ نکالی گئی وہ خزانہ ہے اور اس پر عذاب بھی ہوگا, وہ توق بنا کر گلے میں ڈالا جائے گا. بہرحال تو رب نے فرمایا کہ جو زائد ہے وہ خرچ کرو. کذلک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی تمہارے لیے آیتوں کو واضح بیان فرماتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو. کس میں غور و فکر کرو؟ یہ آیت نمبر 119 ختم ہوئی, 219 ختم ہوئی. آگے رب فرماتا ہے کس میں غور و فکر کرو؟ فی الدنیا و آخرہ, دنیا اور آخرت میں. یہ مال خرچ کر کے دنیا کے لیے بھی تم سامان تیار کرو دنیا میں رہنے کا, آخرت کے لیے بھی سامان تیار کرو کہ راہ خدا میں خرچ کر کے آخرت کے لیے وہاں جمع کر لو. اب ایک آگے اور ایک مسئلہ بیان فرماتا ہے رب, ویسلونک عنی الیتامہ, اور اے محبوب یہ لوگ آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ یتیموں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا جائے, یتیموں کے مال کے بارے میں سوال کرتے ہیں. ابھی تو عام مال کی بات تھی, اب یتیموں کے مال کے بارے میں سوال ہے تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ پہلے جو ہے یتیم کے مال کے تعلق سے جو ہے بڑی بے احتیاطی برتی جاتی تھی, یتیم کا مال ہڑپ کر لیا جاتا تھا, یتیم کے مال پر خاصبانہ اور ظالمانہ قبضہ کر لیا جاتا تھا. اچھا یتیم کسے کہتے ہیں پہلے وہ بتا دو, یتیم کسے کہتے ہیں؟ یتیم وہ شخص کے جس کے والد اس کی نابالغی میں انتقال کر جائے تو پھر وہ یتیم ہے. نابالغ لڑکے کا اگر باپ مر جائے تو وہ یتیم ہے, اور اگر بالغ ہو گیا اور اس کے بعد والد کا انتقال ہوا تو پھر وہ یتیم نہیں کہلایا جائے گا. ہمارے یہاں تو ایسا رواج ہو گیا کہ بچہ جو ہے 15-18 سال کا 20 سال کا ہو تب بھی اگر اس کا باپ مر جائے تو کہتا بیچارہ یتیم ہو گیا, وہ یتیم نہیں ہے. نابالغ کا باپ مرے تو یتیم, جانوروں میں جانور کی ماں مر جائے تو یتیم, انسانوں میں تو باپ مرے تو یتیم, اور اگر جانوروں میں ماں مر جائے چھوٹے بچے کی ماں مر جائے تو وہ یتیم. اور در یتیم, در کہتے ہیں موتی کو, یتیم موتی وہ جو سیپ میں تنہا ہو, سیپ میں ہمیشہ دو موتی پیدا ہوتے ہیں, جوڑے میں جوڑا پیدا ہوتا ہے, تو اگر تنہا ہو اکیلا ہو جوڑی نہ ہو تو پھر وہ یتیم ہے, اسے در یتیم کہتے ہیں. اور سرکار کو در یتیم اس لیے کہا جاتا ہے کہ سیدہ آمینہ سے تنہ تنہا پیدا ہوئے ہیں, تنہ تنہا وہ در یتیم ہے. تو بہرحال یہ جو ہے یتیم, ایسے یتیموں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم نازل فرما کہ یہ آپ سے یتیموں کے تعلق سے سوال کرتے ہیں کہ یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے. قل اصلاح لہم خیر, سرکار نے فرمایا اے محبوب آپ فرما دیں کہ ان کے ساتھ اصلاح کرنا, ان کی اصلاح کرنا یہ بہتر ہے, یہ بہتر ہے اصلاح کرنا. یتیموں کا مال چونکہ ہڑپ کر جاتے تھے اور غصب کر لیتے تھے, تو اللہ یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا سخت حکم فرمایا تھا کہ یتیموں کے مال سے بچو, اور اس پر وعیدیں بھی فرمائی کہ یتیم کا مال کھانے والا جو ہے وہ آگ میں جلایا جائے گا, جہنم میں جائے گا وغیرہ وغیرہ. تو اب سارے صحابہ ڈرنے لگے یتیم کے مال میں کہیں کوئی خرابی پیدا نہ ہو جائے, یتیم کے مال سے ڈرو. تو اب جن کی پرورش میں یتیم تھے ان کا حال یہ ہوا کہ وہ ان کا کھانا بھی الگ رکھتے تھے, ان کا الگ پکاتے تھے, اپنا الگ پکاتے تھے, یعنی ان کے مال سے ان کا کھانا پکتا تھا, اپنے مال سے اپنا, اپنا کھایا ان کا تو ہاتھ بھی نہیں لگاتے تھے, اور اگر بچ گیا تو سڑ جاتا تھا, پھینک دیتے تھے لیکن کھاتے نہیں تھے کہ یتیم کا مال نہیں کھانا.
ہاں تو اور اتنی یعنی زیادہ سختی ہونے لگی تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے ایک دن سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ اگر اتنی سختی رہی ہے مومنین پر بڑا سخت ہے یہ معاملہ اور ان کے ساتھ یعنی اتنی یعنی بڑی احتیاط برتنی پڑتی ہے ان سے بڑا بچ کے رہنا پڑتا ہے تو اگر اتنی سختی ہوئی تو پھر لوگ یتیموں کی پرورش کرنا چھوڑ دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ لوگ آپ سے یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں محبوب آپ فرما دیں اصلاح لہم خیر ان کی اصلاح یہ بہتر ہے. اب ان کی اصلاح کیسے ہو جان میں مال میں اور ان کی تعلیم و تربیت میں پرورش میں ہر چیز میں ان کی ہر چیز میں اصلاح کرو درستگی کرو درست کر دو سیدھا اور صحیح کر دو. کیسے کہتے ہیں کہ پرورش میں ان کی اصلاح کرو کہ تم ان کی پرورش اچھے سے کرو انہیں ان کی صحت کا اور ان کے مرض کا بیماری کا دوا کا علاج کا ہر خیال رکھو ان کے کھانے پینے کا خیال رکھو یہ ہر طرح سے ان کا خیال رکھو یہ پرورش میں اصلاح ہوگی. ان کی تربیت میں اصلاح کرو کہ انہیں اچھی تعلیم دو ادب سکھاؤ اور انہیں ایمان و عقائد کے تعلق سے سکھاؤ اعمال صالحہ کی تربیت دو نماز روزہ صوم و زکوٰۃ کا پابند بناؤ تقوی الہی کی تعلیم دو یہ ساری یہ تربیت ہے تو تربیت میں بھی اصلاح ہونی چاہیے. اسی طرح ان کے مال میں بھی اصلاح ہو ان کے مال میں بھی اصلاح ہو کہ ان کا مال جو ہے وہ اچھے کاموں میں لگاؤ. ایک تو یہ کہ ان کا مال حفاظت سے رکھو وہ مال جو خراب ہو جاتا ہو جلدی جیسے کھانے پینے کی چیزیں تو اسے اپنے مال سے ملا کر اسے خرچ کرو خود بھی کھاؤ انہیں بھی کھلاؤ اور ان کا وہ مال یعنی روپیہ پیسہ جو ہمیشہ برقرار رہ سکتا ہو تو اس کی حفاظت کرو. اگر تم غریب ہو تمہیں ضرورت ہے ان کی پرورش کے لیے تمہیں خرچ کی ضرورت ہے تو تم بھی اس میں سے خرچ کر سکتے ہو. تم اس کی پرورش کر رہے ہو تو اس کی پرورش کا خرچہ اس کے مال سے تم اپنے لیے بھی لے سکتے ہو کہ تم پرورش کر رہے ہو اس کا کرایہ اس کی اجرت تم لے بھی سکتے ہو اگر تم غریب ہو تو اور اس پر بھی خرچ کرو دونوں اعتبار سے. لیکن اور اگر یعنی تمہارے پاس بھی مال ہے اس کا بھی مال ہے اور تم اس کی پرورش کرو تو تھوڑا مال اس کا تھوڑا اپنا دونوں ملا کر اس کے یعنی کھانے پینے کے اعتبار سے اس کے حساب سے تم اس کا مال خرچ کر سکتے ہو. ایسا نہ ہو کہ تھوڑا سا آٹا اپنا لیا اور باقی سارا اس کا لیا اور پھر کھا رہے ہیں سب مل کر ایسا نہ ہو ایسا نہ ہو. تو یہاں بھی بھلائی اور یعنی اس کی اصلاح ضروری ہے کہ تم اس کے مال کو خرچ کرنے میں بھی اس کی اصلاح کرو کہ اس کا مال ضائع اور برباد نہ جائے. ہاں اگر تم نے اسے کاروبار میں لگایا تاکہ اس کے مال میں اور اضافہ ہو کہ بھائی اگر یتیم ہے اور اس کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے تو اگر بچپن سے لے کر بڑے ہونے تک 10 لاکھ آپ نے ایسے ہی فکس جمع رکھا تو 10 لاکھ کا 10 لاکھ ہی رہے گا. آپ نے سوچا کیوں نہ اس کو کاروبار میں لگاؤں تاکہ اس کا منافع بڑھتا جائے تو 10 لاکھ کے 50 لاکھ کر کے آپ نے دیے تو یہ تو اور اچھی بات ہے یہ بھی اصلاح ہے. تو آپ اسے کاروبار میں بھی لگا سکتے ہیں جبکہ اس کا فائدہ اس میں ہو. رب آگے ارشاد فرماتا ہے وَإِن تُخَالِطُهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ اگر تم ان کا مال اپنے مال سے ملا لیتے ہو تو تمہارے بھائی ہیں کوئی ٹینشن کی بات نہیں ہے کوئی ڈر کی اور خوف کی بات نہیں ہے. اگر تم نے ان کا مال اپنے مال میں ملا دیا اور پھر خرچ کر رہے ہو تو کوئی مسئلہ نہیں کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے یہ تمہارے بھائی ہیں. یہ بھائی کیسے بھائی ہیں عقیدے کے اعتبار سے بھائی ہیں دینی بھائی ہیں یا یہ کہ وہ قبیلے کے اعتبار سے بھائی ہیں. اکثر ہم قبیلہ یا ہم وطن لوگوں کو بھائی کہتے ہیں جیسے کہ آپ نے پرتیجنا میں ہمیشہ کہا ہوگا بدا بھارتی ہمارا بھائی بہن چھ یہ بھارتی ہے یعنی جو بھی ہندوستانی وہ میرا بھائی بہن ہے وہ میرے بھائی بہن ہے کیوں ہم وطن ہونے کے اعتبار سے. اسی طرح اسلام کہتا ہے کہ کل مومنین اخوہ ہر مومن آپس میں بھائی بھائی ہے وہ چاہے کہیں کا رہنے والا ہو تو یہ ایمانی بھائی دینی بھائی ہیں. اسی طرح ہم پیشہ ہو کاروبار میں ساتھ ہوں تو کاروباری اعتبار سے بھائی ہے بھائی یہ تو میرا بھائی ہے. کس اعتبار پہ ساتھ میں دونوں پارٹنرشپ میں کاروبار کر رہے ہیں کہتے ہیں وہ یعنی اتنی دوستی پکی ہے کہ بھائی یہ تو میرا بھائی جیسا ہے یا بھائی ہے. تو یہ یعنی کہ رب نے فرما کہ یہ تمہارے دینی بھائی ہیں اور یہاں مال ملانے کی بھی بات ہو سکتی ہے وہیں تو خالی تم اور اگر تم انہیں ملا لو مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ تم ان سے شادی کر لو یا اپنی اولاد سے ان کی شادی کروا دو اور رشتہ داری جوڑ لو ملا لو تو یہ بھی مراد ہو سکتا ہے. رب آگے فرماتا ہے واللہ یعلم المفسد من المصلح اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ مفسد کو مصلح سے جانتا ہے
یعنی مفسد اور مصلح کو رب جانتا ہے کہ کون فساد کرنے والا ہے اور کون اصلاح چاہنے والا ہے. آپ یعنی اس کا مال خرچ بھی کر رہے ہیں اور یہ سوچ کر کہ میں تو اصلاح کر رہا ہوں, میں تو اصلاح کے لیے اس کا خرچ کر رہا ہوں, اور دل میں فساد ہے. رب جانتا ہے, اگرچہ لوگ نہیں جانتے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ تمہاری نیتوں میں فساد ہے یا اصلاح ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دلوں کی حالتوں کو جانتا ہے, مفسد فساد کرنے والے کو اصلاح کرنے والے سے وہ جانتا ہے, اسے امتیاز ہے کہ کون فساد کرنے والا اور کون اصلاح کرنے والا. تو تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھنا چاہیے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَعْنَتَكُمْ, اگر اللہ چاہتا تو تم پر اور سختی فرماتا, اگر اللہ چاہتا لَأَعْنَتَكُمْ تو تم پر یہ معاملہ سخت فرما دیتا, تمہیں مشقت میں مبتلا فرما دیتا, تمہیں مشقت میں مبتلا فرما دیتا. کہ اللہ تعالیٰ بالکل حکم فرما دیتا نہیں, یتیم کے مال کو ایک روپیے کو بھی ہاتھ نہیں لگانا ہے, اور کھانا بھی بالکل ان کا ایک دانہ بھی تم کھا نہیں سکتے. اگر اللہ چاہتا تو یہ سخت حکم نازل فرما سکتا تھا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ غالب حکمت والا ہے, اس نے اپنی حکمت سے تم پر احکامات میں نرمی فرمائی, نرمی فرمائی اور آسان اور نرم حکم نازل فرمایا کہ تم مل جل کر رہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اس لیے مل جل کر, یعنی یہاں یتیموں سے ملنا جلنا ہے, مل جل رکھ کر کھانا پینا, کہتے ہیں ایسے ہی تم آپس میں گھر والے رشتہ دار دوست و احباب آپس میں مل جل کر کھانا کھائیں تو یہ بھی بابرکت چیز ہے. مل کر کھانا چاہیے, برتن پلیٹیں الگ الگ ہو الگ بات ہے, لیکن بیٹھیں ایک ساتھ, ایسا نہ ہو کہ ایک آیا کھایا وہ چلا گیا دوسرا آیا پھر وہ اکیلا تنہا کھائے اور پھر وہ تیسرا کبھی کھا رہا ہے چوتھا کبھی بیٹھ کر کھا رہا ہے, سب الگ الگ اپنا اپنا کھانا کھا کر نکل رہے ہیں. یہ ایسا نہ ہو بلکہ سب ساتھ مل کر کھائیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں جاب پر جا رہے ہیں تو وہ تو بیچارے اکیلے کھائیں گے, لیکن وہاں بھی دوست و احباب ہوتے ہیں, دو چار کو مل کر بیٹھ کر کھا لیں, کوئی حرج نہیں ہے. اچھا یہ یتیم یہاں تو چونکہ اخوان فرما دیا کہ فاخوانکم, یہ تمہارے بھائی ہیں, اس لیے یہاں تو مومنین یتامہ کے بارے میں یہ حکم ہوا, لیکن دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں مطلق یقین یتیموں کے بارے میں فرمایا کہ یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرو. تو اس میں سارے یتیم شامل ہیں, مومن ہو چاہے کفار ہو, یتیم ہے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ اور عدل و انصاف کا معاملہ کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیم کی پرورش کرنے والوں کے تعلق سے فرمایا کہ یتیم اور میں ایسے جنت میں جائیں گے, یتیم اور میں ایسے جنت میں جائیں گے. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یتیموں کی پرورش پر جنت کی جنت کا وعدہ بھی فرمایا, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے لیے خوشخبری اور بشارتیں بھی عطا فرمائی ہیں. تو یتیم کا یعنی یتیم کی کفالت کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ برکتیں بھی نازل فرماتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم یتیموں کا خیال رکھیں. ولا تنكح, یہ آیت نمبر 220 جو تھی وہ ختم ہوئی, یہاں سے آیت نمبر 221 شروع ہو رہی ہے. آیت نمبر 221 رب فرماتا ہے ولا تنكح المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. رب فرماتا ہے ولا تنكح المشركات, تم مشرکہ عورتوں سے نکاح مت کرو, مشرکہ عورتوں سے نکاح مت کرو. یعنی وہ مشرکہ, اس مشرکہ میں ساری کافرائیں آ گئی, مطلب مشرک کہا ہے لیکن مراد ہے کافر, جو بھی کافر ہو, چاہے وہ اللہ کو مانتا ہو, اللہ کو مانتا ہو رسول کا انکار کر دے تو وہ بھی داخل ہے, رسول کو مانتا ہو اللہ کا انکار کر دے وہ بھی, جیسے حضرت عیسیٰ کے ماننے والے, حضرت عیسیٰ کے ماننے والے وہ جو ہے اللہ کو نہ مانے تو پھر وہ بھی کافر میں آ جائیں گے, وہ بھی مشرک میں آ جائیں گے. حالانکہ اہل کتاب کا ایک الگ مسئلہ ہے, وہ میں بعد میں بیان کرتا ہوں. رب نے فرمایا ولا تنكح المشركات, تم مشرکہ عورتوں سے نکاح مت کر دو, یہ مردوں کو حکم ہے, تم مشرکہ عورتوں سے نکاح نہ کرو. حتی یؤمننا, یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں. ہاں اگر وہ ایمان لے آئیں تو پھر تم ان سے نکاح کر سکتے ہو, ان سے نکاح کر سکتے ہو. یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی, اس کا شان نزول یہ ہے کہ حضرت ابو مرصد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول, بڑے بہادر صحابی تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو مرصد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ شہر مکہ بھیجا, مدینہ سے مکہ بھیجا کہ تم جاؤ, وہاں کچھ ضعیف کمزور مسلمان ہجرت نہیں کر سکے, آ نہیں سکے, تو ایک کام کرو تم جاؤ, جا کر انہیں لے کر آؤ, انہیں لے آؤ. کہا ٹھیک. حضرت ابو مرصد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ مکہ تشریف لے گئے. جب مکہ پہنچے تو جب مکہ میں رہتے تھے اس وقت ایک مشرکہ عورت تھی, اس سے آپ سے محبت تھی, بڑی محبت کرتی تھی, بڑا پیار تھا.
اسے جب پتا, وہ بڑی خوبصورت بڑی حسین و جمیل اور بہت مالدار عورت تھی, جب اسے پتا چلا کہ ابو مرثد غنوی مکہ آئے ہیں تو یہ دوڑتی ہوئی پہنچی ابو مرثد غنوی کے پاس, ملاقات کی اور کہا یعنی کہ ابو مرثد غنوی سے یعنی چاہا کہ آپ مجھ سے جمع کریں, وتی کریں, یعنی کہ دونوں آپس میں پیار محبت کریں. حضرت ابو مرثد غنوی نے روک دیا, میں مسلمان ہو گیا ہوں, اسلام میں زنا حرام ہے, میں نہیں کر سکتا, میں تجھ سے دور رہوں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے تو نکاح کر لو, تو ٹھیک ہے نکاح کر لو. یہ یعنی کہ بہت دنوں کے بعد کی ملاقات تھی, تو وہ آپے سے باہر ہو رہی تھی, وہ اپنے کنٹرول سے باہر تھی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے نکاح کر لو, پھر تو حلال ہو جاؤں گی. تو آپ نے فرما کہ نہیں, اب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی کنٹرول میں ہوں, میں آپ کے قبضے میں ہوں, میں اللہ کے رسول کی اجازت کے بغیر تم سے نکاح نہیں کر سکتا. سرکار اجازت دیں, میں پہلے پوچھوں گا, اگر وہ اجازت دیں گے تو میں نکاح, یعنی پہلے محبت تھی لیکن جب ایمان لے آئے ہیں تو اب سرکار کی محبت پر ساری محبتیں قربان کر دی. میں اب نہیں کر سکتا, میں تجھ سے نکاح بھی نہیں کر سکتا جب تک کہ سرکار سے مسئلہ نہ پوچھ لوں. کہتے کہ ٹھیک ہے پوچھ لو. تو پھر اس کا نام عناق تھا. آپ گئے اور بارگاہ رسالت میں جب واپس مدینہ پہنچے تو بارگاہ رسالت میں سوال کیا کہ رسول اللہ ایسا ایسا واقعہ پیش آیا, تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی نازل ہوئی کہ لا تنکح المشرکات, مشرکہ عورتوں سے نکاح نہ کرو, حتی یؤمن, یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں, اگر ایمان لائیں تو پھر نکاح کرو, پھر کوئی حرج نہیں ہے. لیکن وہ مشرکہ کی مشرکہ کافرہ کی کافرہ رہیں اور تم مسلمان کے مسلمان رہو اور نکاح کرو, کہتے یہ جائز نہیں ہے. ایسے بہت سے نکاح ہوتے ہیں آج کل لیکن یہ جائز نہیں ہے. اچھا میں یہ بتا رہا تھا کہ ہمارے یعنی لیے مسلمانوں کے لیے کافرہ سے یا مشرکہ سے, مردوں کے لیے کافرہ یا مشرکہ سے نکاح کرنا حرام ہے, جائز نہیں ہے, لیکن اہل کتاب سے نکاح کرنا جائز ہے. اہل کتاب سے مراد یہودیاں یا نصرانیاں, عیسائیاں ہو کرسچن یا یہ کہ وہ یہودیاں ہو, تو جیویز, تو ان سے نکاح کرنا حلال ہے, ہمارے لیے جائز ہے, اہل کتاب سے نکاح کرنا جائز اگرچہ ان کے عقیدے کچھ بھی ہوں, لیکن جائز ہے ان سے نکاح کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اجازت عطا فرمائی کہ تم اہل کتاب سے نکاح کر سکتے ہو, لیکن علماء اکرام نے فرمایا اور صاحب یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو حدیث مبارکہ ارشاد فرمایا اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمیں جو ہے ان سے نکاح نہیں کرنا چاہیے. اجازت تو ہے کرنے کی, اگر کوئی کرے گا تو جائز ہے, نکاح جائز ہے, لیکن کرنا نہیں چاہیے. اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ عورتوں سے نکاح چار چیزوں کی وجہ سے کیا جاتا ہے, ان کے حسن و جمال کی وجہ سے, یا ان کے مال کی وجہ سے, یا ان کے حسب نسب کی وجہ سے, یا ان کے دین کی وجہ سے. یا تو ان کے حسن و جمال کی وجہ سے, بڑی خوبصورت ہے اس لیے نکاح کیا جا رہا ہے, یا ان کے مال کی وجہ سے کہ کیسی بھی ہے مالدار ہے, شادی کروں گا تو بنگلے میں آ جاؤں گا, گاڑیوں کا مالک ہو جاؤں گا, پوری پراپرٹی کا مالک ہو جاؤں گا, تو مال کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے. یا تیسری وجہ ہو سکتی ہے حسب نسب, اعلیٰ خاندان کی, وہ کیسی بھی ہے لیکن اس کا نسب اعلیٰ خاندان کی ہے, تو اعلیٰ خاندان کی وجہ سے نکاح کیا جا سکتا کیا جاتا ہے. کہتے چوتھی وجہ ہے دین کی وجہ سے نکاح کیا. سرکار فرماتے ہیں فضفر من دینی ہاں, تو تم اس کے دین کے ذریعے سے کامیاب ہو جاؤ, یعنی تم نکاح ان تین وجہوں سے مت کرو, نہ حسن و جمال کی وجہ سے, نہ ہی اس کے مال کی وجہ سے, اور نہیں حسب نسب کی وجہ سے, اعلیٰ خاندان کی وجہ سے نہیں, بلکہ اس کے دین کی وجہ سے نکاح کرو. اگر وہ دیندار ہے تو پھر اس سے نکاح کرو, اور یہودیاں نصرانیہ تو دیندار تو نہیں ہے, دیندار تو نہیں ہے. ہاں تو سرکار نے فرمایا دیندار سے نکاح کرو, تو پتہ یہ چلا کہ ان سے نکاح کرنا اگرچہ جائز ہے لیکن کرنا نہیں چاہیے, مکروہ ہے. اللہ کے رسول نے اس سے منع فرمایا کہ نکاح کرو تو مومنہ عورتوں سے کرو. اسی طرح سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں, سرکار کے زمانے میں تو کسی صحابی نے کسی سے نکاح نہیں کیا, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صاحب سر رسول ہیں, اللہ کے رسول کے رازدار صحابی ہیں, حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے ایک عیسائیہ سے نکاح کیا, ایک نصرانیہ سے نکاح کیا, نصرانی وہی عیسائی ہے, نصرانیہ سے نکاح کیا. اور اسی طرح ایک اور صحابی تھے
انہوں نے ایک یہودیہ سے نکاح کیا، شاید حضرت عبداللہ بن کوئی صحابی تھے، انہوں نے یہودیہ سے نکاح کیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حذیفہ بن یمان اور وہ دوسرے صحابی دونوں کو لکھا کہ تم اپنی بیویوں کو یعنی یہودیہ یا نصرانیہ جو ہے اسے طلاق دے دو، اسے طلاق دے دو، فوراً طلاق دے دو. حضرت حذیفہ بن یمان کو جب وہ پیغام ملا آپ نے فوراً سوال کیا، ایک خط یعنی کہ لکھ کر بھیجا، کیا یہ حرام ہے، کیا یہ حرام ہے؟ حضرت عمر نے جواب دیا حرام تو نہیں ہے، میں انہیں حرام تو نہیں کہتا، لیکن جب یعنی کہ ان سے تمہارا اختلاط ہوگا تو وہ تمہارے دین کو برباد کر دیں گے، جب تم ان سے میل جول رکھو گے تو تمہارے دین کو برباد کر دے گی، تمہاری نسلوں کو برباد کر دے گی، تو اس لیے تم ان سے فوراً طلاق دے دو اور مسلمان سے نکاح کرو، ان سے نکاح کرنا میں ناپسند کرتا ہوں. بہرحال تو یہ ناپسند، ہاں اس کے لیے اجازت ہے کہ جو یعنی اس بات پر یقین رکھتا ہو کہ میں یعنی اس سے شادی کروں گا تب بھی میں اپنا دین برقرار رکھوں گا، اپنے ایمان پر ثابت قدم رہوں گا، اس کے اخلاق میں اختیار نہیں کروں گا اور اسے ایمان پر لانے کی کوشش کروں گا، یہ اور اپنے بچوں کو اس کے دین سے بچانے کی گارنٹی ہو اپنے پاس کہ میں اس یعنی بچوں کی ماں کے دین پر بچوں کو نہیں جانے دوں گا، اپنے دین پر رکھوں گا، تو یہ اور بچوں کو دیندار بناؤں گا، اگر یہ گارنٹی آپ کے پاس ہو تو آپ اہل کتاب سے نکاح کر سکتے ہیں تو جائز ہے، اگر یہ گارنٹی نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے اس سے نکاح کرنا جائز نہیں. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب شادی کر لی، آج آپ دیکھیں نا کتنے ایسے ہیں بد مذہبوں سے شادیاں کرتے ہیں اور پھر خود بھی بد مذہب ہو جاتے ہیں، ان کے ایمان کی پھر یعنی کوئی خیر نہیں، کوئی گارنٹی نہیں، کیسے کیسے اہل ایمان جو ہے بد مذہبوں سے نکاح کرنے کی وجہ سے اپنا ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، اور وہ بھی انہی کے ہو گئے، جو عورت کا مذہب اور دین تھا وہی دین انہوں نے اختیار کر لیا. تو اپنے اوپر زیادہ بھروسہ نہ رکھ، شیطان جو ہے ہمارے پیچھے ہمیشہ لگا ہوا ہے، تو اپنے دین میں جو ہے تھوڑی سی احتیاط برتیں. تو رب نے یہاں یہ حکم فرمایا، اسی طرح آگے رب فرماتے ہیں وَرَأَمَتُمْ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَتِن، اور باندی، مومنہ باندی یعنی کہ خریدی ہوئی عورت، ایک مارکیٹ سے خریدی ہوئی عورت کے پہلے زمانے میں خریدی جاتی تھی اور بیچی جاتی تھی، وہ باندی خادمہ نوکرانی، کہتے ہیں کہ ایک باندی جو مومنہ ہو یہ مشرکہ آزاد عورت سے بہتر ہے، اگرچہ تمہیں مشرکہ عورت پسند ہو. ولو اعجبتکم، اگرچہ یہ مشرکہ عورت تمہیں پسند ہے، وہ آزاد بھی ہے، لیکن وہ اس مشرکہ حسن و حسین و جمیل اور مالدار عورت سے وہ باندی، وہ فقیرہ، وہ غریب، وہ باندی مومنہ، وہ تمہارے لیے بہتر ہے. یہ آیت مبارک کا ٹکڑا نازل ہوا حضرت عبداللہ ابن رواحہ کے تعلق سے. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک باندی تھی، حبشیہ تھی، کالی کروٹی، کالی باندھی تھی، حبشیہ آپ کی باندھی تھی، نوکرانی تھی، خادم آپ مارکیٹ سے خریدی ہوئی تھی اور وہ گھر کے سارے کام کرتی تھی، آپ مالک تھے، اس کے مالک تھے. آپ نے ایک دن کسی بات پر آپ کو غصہ آیا، اس کی کسی غلطی پر ایک زوردار تماشا مارا اور لان تان کیا، برا بھلا کہا اور تماشا مارا. اس کے بعد آپ کو افسوس ہوا، یا میں نے اسے، میری خادمہ اتنی خدمتیں کرتی، میں نے اسے تماشا مار دیا، آپ کو افسوس ہوا، بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے، عرض کیا رسول اللہ ایسا ایسا ہوا. سرکار نے فرمایا وہ کیسی ہے، وہ کیسی ہے؟ کہا کہ رسول اللہ وہ نمازی ہے، وہ روزے دار ہے، نمازیں بھی پڑھتی ہے، روزے بھی رکھتی ہے اور گواہی بھی دیتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ یعنی بڑی دیندار ہے، بڑی دیندار ہے. سرکار نے فرمایا تو وہ تو مومنہ ہے، وہ تو مومنہ ہے. کہا ہاں یا رسول اللہ. جب سرکار نے کہا وہ تو مومنہ ہے، حضرت عبداللہ ابن رواحہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، عرض کیا یا رسول اللہ، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں میں اسے ضرور بھی ضرور آزاد کروں گا، اپنے غلامی سے آزاد بھی کر دوں گا اور ضرور اس سے نکاح کروں گا، کالی ہے، حبشیہ ہیں. اور عبداللہ ابن رواحہ وہ شخص، وہ صحابی کہ مشرکہ عورتیں ان پر فدا تھی، انہیں پیغام بھیجتی تھی کہ ہم سے نکاح کر لو، مالدار مالدار اور خوبصورت خوبصورت عورتیں پیغام بھیجتی تھی کہ ہم سے نکاح کر لو، اور یہاں ایک باندی، وہ بھی کالی، حبشیاں باندی تھی، حبشی باندی، اس سے آپ نے نکاح کیا تو لوگوں نے تانے مارنا شروع کیا، تانے مارنا شروع کیا، یہاں تمہیں اتنی حسین و جمیل اور مالدار مالدار مشرکہ عورتیں نکاح کا پیغام دیتی تھی، انہیں ٹھکرا کر تم نے کالی باندی سے نکاح کر لیا. رب نے آیت مبارکہ نازل فرمائی وَرَأَمَتُمْ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ،
ولو اعجبتکم، یہ مومنہ باندھی، یہ آزاد مشرکہ عورتوں سے بہتر ہے، اگرچہ تمہیں مشرکہ اچھی لگتی ہو، اگرچہ وہ تمہیں پسند ہو، وہ تمہیں محبوب ہو، لیکن اگر ایمان کے رشتے سے یہ تمہارے لیے بہتر اور افضل ہے۔ آگے رب ارشاد فرماتا ہے کہ ولا تنکحوا المشرکین، اور تم عورتوں کا نکاح مشرک بندوں سے، یعنی مشرک مردوں سے نہ کرو، حتی یؤمنو، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئے۔ اب یہاں جیسے مردوں کے لیے مشرکہ عورتوں سے منع، ویسے مومنہ عورتوں کے لیے مشرک مردوں سے نکاح کرنا حرام ہے۔ ہمارے لیے تو مردوں کے لیے کتابیہ سے نکاح کرنا، اہل کتاب عورت سے نکاح کرنا جائز ہے، لیکن عورتوں کے لیے اہل کتاب سے نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ وہ یہودی اور عیسائی سے عورتیں، مسلمان عورتیں نکاح نہیں کر سکتی ہے۔ رب نے فرمایا ولا عبد مؤمن خیر من مشرک، اور مومن غلام، مومن غلام یعنی کہ آزاد عورتوں کے لیے کہا جا رہا ہے، مومن غلام یہ مشرک آدمی سے بہتر ہے۔ کہ عورتوں کا، اپنے عورتوں کا نکاح تم غلاموں سے، مومن غلاموں سے کر دو، لیکن مشرکین سے مت کرنا۔ تو یہ مومن غلام ضرور بھی ضرور مشرک سے بہتر ہے۔ ولو اعجبکم، اگرچہ اے عورتوں، اگرچہ تمہیں مشرک مرد پسند ہو، لیکن اس سے بہتر تو پھر یہ کالا کلوٹا غلام ہے کہ جو مومن ہے، ایمان والا ہے۔ آج کل یہ وبا ہمارے درمیان اور ہماری بچیوں کے درمیان بہت عام ہوتی جا رہی ہے کہ وہ کفر مشرکین کے لڑکوں سے جو ہے یاریاں کرتی ہیں، دوستیاں کرتی ہیں، فرینڈ شپ کرتی ہیں، اور پھر اس کے بعد ان کی محبتوں میں گرفتار ہوتی ہیں، اور کچھ تو ایسی بھی ہوتی ہیں، یعنی کہ اور سارے ریلیشن تو ہوتے ہی ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایسی بھی ہوتی ہے جو اپنا دین چھوڑ کر ان کے دین میں داخل ہو جاتی ہے، مرتدہ ہو جاتی ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، ہمیشہ اس سے پہلے تفسیر میں گزرا بھی ہے کہ مرتد یا مرتدہ، جو دین اسلام، جو کافر ہوں وہ نہیں، جو ایک بار اسلام میں داخل ہوا پھر اسلام کو چھوڑ دیا، تو اسلام کو چھوڑنے والا مرتد اور مرتدہ ہیں۔ ایسوں کا نکاح دنیا میں کسی سے نہیں ہو سکتا، کافر و مشرک سے بھی نہیں ہو سکتا، کافر و مشرک سے بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ کافر و مشرک آپس میں نکاح کرتے ہیں، اور ان سے جو اولادیں ہوتی وہ حرامی نہیں ہیں، وہ حلال کی اولادیں ہیں۔ کفار و مشرکین آپس میں نکاح کرتے ہیں، ایک یعنی کافر لڑکا یا مشرک لڑکا، اور ایک مشرک اور کافرہ لڑکی اگر آپس میں نکاح کرے، اور ان سے جو اولادیں ہوں گی ان کا نکاح بھی آپس میں صحیح ہے، ان کی اولادیں بھی حلال ہیں، حلال ہیں۔ اگر لڑکا لڑکی یعنی میاں بیوی کفار تھے، اگر دونوں مسلمان ہو گئے تو انہیں دوبارہ نکاح کرنے کی بھی ضرورت نہیں، وہ سات پھیرے ہی چل جائیں گے، انہیں دوبارہ نکاح کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ مرتد اور مرتدہ کا نکاح پھر دنیا میں کسی سے نہیں ہو سکتا، اور مرتد اور مرتدہ کی ایک ہی سزا قتل ہے، قتل ہے یہ ان کی سزا۔ اگر اسلامی حکومت ہو تو قتل کیا جائے، اسلامی حکومت نہیں ہے تو پھر ان کا بائیکاٹ کیا جائے، ہم ان سے کوئی رشتہ، کوئی تعلق نہ رکھے، کوئی مومن ان سے رشتہ نہ رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ کیوں، اولئک یدعون الی النار، وہ تو تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہیں، وہ تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہیں۔ واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ، اور اللہ تمہیں جنت کی طرف، مغفرت کی طرف بلاتا ہے اپنے حکم سے، اللہ اپنے حکم سے تمہیں جنت اور مغفرت کی طرف بلاتا ہے، اور وہ تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہو، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، تمہیں جہنم کی طرف جانا ہے یا اللہ کی جنت اور مغفرت کی طرف آنا ہے۔ اگر اللہ کی جنت اور مغفرت چاہیے تو پھر مومن بندوں سے اور مومن بندیوں سے نکاح کرو، ادھر مت جاؤ۔ رب فرماتا ہے کہ وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے لیے اپنی آیتوں کو واضح طور پر بیان فرماتا ہے، روشن کر کے بیان فرماتا ہے، بالکل صاف صاف بیان فرما دیتا ہے، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ لوگ غور و فکر کرے، اپنی عقل لگائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔